صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم مولايا صل وسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتهم سامین و حضرات عاشقان مصطفیٰ علماء مصطفیٰ ماں جے سامنے تقریر کرن جے لائے آیا بیٹھو صرف اے صرف محمدی لسٹ حسینی لسٹ میں نالو لکھرائیں گا اواں سب سچے عقیدے سچے محبت وارا ہو سب اہل ذکر وارا ہو کامل اکمل مرشد وارا ہو بس ما یہی عرض کنم سچے عقیدے سان سچی محبت سان دلوارے برتن کے سدھو رکھنا اساں تہاں جو کم ہے ان دل وارے برتن کے بھرن سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جو کم ہے پہ ما یہ بھی عرض رکھندم سچے عقیدے سان سچی محبت سان خالی جھولن کے سدھو رکھن اساں تہاں جو کم ہے ان خالی جھولن کے بھرن اللہ جی عطا سان اساں تہاں جے کامل اکمل مرشد جو کم ہے اساں تہاں جا کامل مرشد آہن بے شک اساں تہاں جے دل تے تا آنگر مرشد کریم جے لگل آ پر ہی اوہ در آ پر اساں وڈا خوش قسمت آہیو جو ہن دجالی دور میں کانجی دل تے کانجی آنگور لگلا ای آہے نا کانجی دل تے کانجی آنگور لگلا کانجی دل تے وری کانجی آنگور لگلا پر اساں تہاں جی دل تے کانجی آنگور لگلا چو آل رسول اولاد علی اللہ جے کامل اکمل ولی جی آنگور لگلا بے شک سبحان اللہ جدیں اساں تہاں جا ایڑا وڈا کامل اکمل مرشد آل رسول اولاد علی آئیں تبو اساں جی نظر
اسانجی نظر بی کئی جگہ تے نہ ہے فرندے ہڈے ہڈے نتھن دیا اساں جو اکھو بے کئی جا دروازہ نہ ہے تکی دیو اساں تہاں جو اکھو اساں تہاں جی نظر ہوندی ا پاجے کامل مطلب مرشد میں نظر ہوندی سبحان اللہ ای آئے نا تھوڑو سمجھو سوچو ہن گندے دور میں ایو اللہ تبارک و تعالی پاکستان وارن تے خاص کرم کیو جو ہیڑو اللہ جو کامل اکمل ولی جو پاکستان وارن کی عطا فرمایو اما دنیا وارن کے چوندو تے جھڑے جی گال نہ ہے گال کلیئر صاف مرشدن کریمن جو اساں تے کامل اکمل مرشد حسین اکبر وارے جو وہ چہرہ ہے پہنچا تا پہنچان پر ہی وہ چہرہ ہوا جو گناہگاروں جی دلن کے چھکی دو بے شک گناہگاروں جی دلن کے چھکی دو تا گناہگاروں جی دلن کے کھسے کرے محمدی رنگ میں رنگے محمدی رنگ میں رنگے کاتے پہنچائیں دعا گناہ گارن کی جب محمدی پلیٹ فارم دے پہنچائیں درود شریف بابا سے بلند عشق سام محبت صلات و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ السلات و سلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ یو بھی ماں بدھائیں چاہیا تھو تو دنیا جو کوئی مولوی مفتی تقریر کرے کرے زور لگائے لگائے تھکی پوندو ان جو مانن تے اثر نہ تھیندو پر اساں تواں جا اوے کامل اکمل مرشدن تا صرف کرسی مبارک تے وہدا آہے نہیں کرسی مبارک تے وہدا صرف یہ نگاہ جو پھیرائی دان ان نگاہ پھیران سان ہزارن جی دلن کے خرید کری بے شک حقا دین کتابن سا نہ پیدا تھی دو دین وائزن سا تقریر سا نہ پیدا تھی دو دین پیدا تھی دو آہے تا اللہ جے کامل اکمل ولی جی نظر سا پیدا تھی دو سب تعریفوں اللہ تعالیٰ جرایا ہے جے کو خالق و مالک آئے اللہ ہی معبود آئے اللہ ہی مقصود آئے اللہ وحدہ لا شریک آئے اللہ تعالیٰ جی قدرت بے مثل بے مثال آئے تمام درود و سلام آقا علیہ الصلوۃ والسلام جی ذات مقدسہ جے مثال اللہ تعالی پنجے پیارے حبیب محمد مصطفی احمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جے صدقے
گناہگار خطا کارن گناہگارن خطا کارن کے پانچے کرم پانچے فضل سان دلاسو دل جائے رہی رہے ہوئے ہیں یہ کرم آہن کا سرکار جی سد گیا ہے جائے مومن جی دل میں جائے مومن جی دل میں اللہ اے اللہ جی حبیب جی سچی محبت آہے جائے مومن جی دل میں سرکار جی اہل بیت جی سچی محبت غلامی آہے صحابہ کرام سا سچی نسبت آہے عقیدت آہے جہ مومن جے ہتھن میں اللہ جے کاملین صالحین صادقین جی دامن آہے انہن مومنن کے اللہ تعالی دلا سو دل جائے نہیں رہو آئے انہن مومنن کے جکے سرکار سے سچی محبت کن تھا جکے سرکار جی اہل بیت سے سچی محبت کن تھا جکے سرکار جی جے کے سرکار جی صحابہ سے پیار ہے جے میں انہاں کاملین صالحین اللہ جے کامل اکمل ولین جی سچی محبت ہے انہن مومنن کے اللہ تعالی دلا سو دل جائے رہی رہو ہے جکی آیت کریمہ تلاوت کئی ہی کرم ہی دلاسو دل جا ہی کرم یا موت وارے وقت تھیندو یا قبر کھان نکرن وقت یا قیامت جے دین تھیندو لیکن کرم ہی ضرور تھیندو جڑی طرح اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرمائے اللہ تعالیٰ فرمائے تو یا ایتو ہن نفس المطمئن یا ایتو ہن نفس المطمئن اللہ تعالیٰ فرمائے تو اے اطمینان وارا جی ارجعی الی ربک راضیتا مرضیتا اے اطمینان وارا جی اللہ جی رضا تے راضی رہن وارا بن اللہ تعالیٰ مان فرمایا ہے اللہ جو قرآن تو اے اطمینان وارا جی اللہ جی راضی اللہ جی رضا تے راضی رہن وارا بن پانچے رب جے پانچے رب جے کرم جے طرف موڑ پانچے رب جے کرم جے طرف موڑ تو اللہ کھا راضی تھی اللہ تو کھا راضی اللہ تعالیٰ دلا سو دل جائے تے دلی اگدے اللہ تعالیٰ فرمائے تو ذرا غور کر اگدے اللہ تعالیٰ فرمائے تو فدخلی فی عبادی ودخلی جنتی فدخلی فی عبادی ودخلی جنتی بوئے مجھے خاص بانن میں اللہ تعالیٰ فرمائے تو مجھے خاص بانن میں داخل دی مجھے جنت میں اللہ تعالیٰ شاہ فرمائے تو مجھے خاص بانن میں داخل دی مجھے جنت میں ان آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ انہوں نے مومنن کے حکم فرمائے رہے ہوئے جن خالص اللہ جی رضا خاطر جن خالص اللہ جی رضا خاطر عمل کیا ہن دنیا میں انسان
کمائن آیا ہے ان دنیا میں انسان کمائن آیا ہے شارد کیوں تو ان دنیا میں انسان کمائن آیا ہے ایمان اعمال یعنی عمل ایمان اعمال انسان جی کمائی ہے ایمان اعمال انسان جی کمائی ہے ان کمائی کے ان کمائی کے آخرت میں موکلنو ہے ان کمائی کے آخرت میں موکلنو ہے ان کمائی جی حفاظت ان کمائی جی حفاظت نفس شیطان کا کرنی ہے ان کمائی جی حفاظت نفس شیطان کا کرنی ہے اللہ جی رضا خاطر اللہ جی رضا خاطر پرہیزگاری اختیار کرے اللہ جی رضا خاطر پرہیزگاری اختیار کرے تو اللہ وارن جی نظر سان ایمان اعمال اللہ جی بارگاہ میں مقبول تھن تھا اللہ تعالیٰ فرمائے تو وہ اللہ تعالیٰ فرمائے تو اے مجا بانا اے مجا بانا جو تھوڑے عمل کا راضی آیا اے تو مجھے فضل مجھے کرم مجھے عطا و سخا کا راضی تھی مجھے جنت میں فدخلی فی عبادی ودخلی جنت مجھے جنت میں اکیلو نہ اچو بلکہ انہوں سے گڈ جی جنت میں داخل تھی جن سا توکے دنیا میں محبت اللہ تعالیٰ فرمائے فدخلی فدخلی فی عبادی ودخلی جنت میں نہ تو مجھے نیک مانن خاص مانن سا گن جی جنت میں یعنی اللہ تعالیٰ شاہ فرمائے مجھے جنت میں اکیلو نہ مجھے جنت میں اکیلو نہ چو بلکہ انہوں سے گڑ جی جنت میں داخل تھی جلسہ توکھے انہیں دنیا میں پیار محبت آئے تو جیڑی طرح سرکار فرمائن تھا سرکار فرمائن تھا المرو ما من احب سرکار فرمائے دنیا میں جن کے جیسا محبت آئے وہ قیامت میں وہ انہی ایسا گڑھو سرکار جو فرمان وہ قیامت جنی انہی ایسا گڑھو دو جڑی تیر اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد تو فرمائے وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَائِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَائِكَ رَفِيقًا فَدْخُلِ فِي عِبَادِي وَدْخُلِ جَنَّتِ اللہ تعالیٰ فرمائے تو جائیں اللہ اے اللہ جے رسول جی اطاعت کی فرمان برداری کر جائیں اللہ اے اللہ جے رسول جی اطاعت کی جائیں اللہ اے اللہ جے رسول سان جائیں کہ محبت آئے اوہے انہوں سان گڑ ہوں دا اوہے انہوں سان گڑ ہوں دا جنتے اللہ انعام فرمایا ہے اوہے اللہ تعالیٰ فرمائے تو اوہے نبی انسان گڑ ہوں دا اوہے نبی انسان گڑ ہوں دا اوہے صدیق انسان گڑ ہوں دا اوہے شہید انسان گڑ ہوں دا اوہے صالحین صادقین کاملین اللہ وار انسان گڑ ہوں دا وحسن اولائک رفیقہ اللہ تعالیٰ فرمائے تو یہ کیڑا نہ سہنا رفیقہ دوست آئے
یعنی انن جی دوستی یعنی انن جی دوستی اللہ کے بھی پسند ہے نبیوں جی دوستی صدیقوں جی دوستی شہیدوں جی دوستی اللہ جو کامل اکمل ولین تو جو کامل اکمل مرشد جی دوستی اللہ کے پسند ہے چارجم یعنی انن جی دوستی اللہ کے بھی پسند ہے فدخلی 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 فی عبادی فدخلی جنت اے مجا بانا اے مجا بانا مجھے خاص بانن مجھے خاص بانن مجھے خاص بانن سا گڈ جی جنت لے اچ مجھے خاص بانن سا گڈ جی جنت میں اچ تا ایہ جنت نہ ملدی صرف دعویٰ کرن سا ٹپن ڈیڑھ سا نہیں جنت نہ ملدی یو کرم تھی دو تا نیکن سا کرم تھی دو مرشد کامل جی نظر سا کرم تھی دو تا سرکار فرمائن تھا سرکار جی حدیث ان ابی امامت یکو سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخطب فی حجت الوداع فقالت تقوا اللہ ربکم فصلوا خمسکم وصوموا شہرکم وعدوا الزکاۃ اموالکم وعطیعوا اذا امرکم تدخلوا جنت ربکم روایت ہے ابو امامہ بیان کرے تھا ماں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے فرمائیں دے بیان کرے تھا ماں سرکار کے فرمائیں دے سرکار حجت الوداع جو خطبے میں ارشاد فرمائے سرکار فرمائیو اتقوا اللہ ربکم سرکار فرمائیو اتقوا اللہ ربکم چارجکم یہ جنت نہ ملدی یہ خوب یہ کوالٹی بھی ہو جائے یہ خوبی ہو جائے یہ خوبی ہو تو تنہ جنت ملدی یہ خوبی ایندی ون تا مرشد کامل جی نظر سا ایندی ون یہ خوبی ایندی ون تا اللہ جی کامل اکمل ولی جی نظر سا سرکار حجت الوداع جو موقع تے سرکار خطبہ ارشاد فرمائے سرکار فرمائے اتقوا اللہ سرکار فرمائے رب خان ڈجو اللہ خان ڈجو پنجے رب خان ڈجو فصلوا خمسکم سرکار فرمائے پنجے رب خان ڈجو پنجے وقت نماز جی پابندی کرے اگر سرکار فرمائے وصوموا شهرکم رمضان جا روزہ رکھو وعدو زکاۃ اموالکم سرکار فرمائے پانچ مال ملک جی زکاۃ دیو وعطیو وعطیو اذا امرکم سرکار فرمائے پانچ قاضی جو حکم منو پانچ قاضی جو حکم منو تدخلو جنت ربکم سرکار فرمائے پانچ رب جی جنت میں داخل یعنی سرکار فرمائے جہ جی دل میں جہ جی دل میں اللہ جو سچو خوف ہو دو جہ جی دل میں سرکار فرمائے اتقوا اللہ ربکم سرکار فرمائے جہ جی دل میں یعنی سرکار فرمائے جہ جی دل میں اللہ جو سچو خوف ہو دو
جہاں میں نمازن جی پابندی ہوندی جکو رمضان جا روزہ پابندی سا رکھ دو جکو صاحب نصاب زکات ادا کر دو اگتے سرکار فرمایو واتیو ویزا امریکم سرکار فرمایو اگے وقت میں قاضی مقرر ہوتا ہوا انہوں جو حکم منن ضروری ہو ہانے شرعی نظام نہ ہے حکومت ہے ہانے چھاک جے ہانے اللہ جے کاملین صالحین جو حکم منن ضروری ہے ہانے اللہ جے کاملین صالحین صادقین اللہ جے کامل اکمل ولین جو حکم منن ضروری ہے انہیں کاملین صالحین صادقین اللہ وارن جی نظر سا اللہ وارن جی نظر سا اللہ اللہ وارن جی نظر سا اللہ اللہ جے رسول جی سچی محبت دل میں پیدا تھی بھی آئے شریعت سنت متحرات صحیح صحیح عمل کرائی دا ہنت اللہ جا کامل اکمل ولی کرائی صحیح صحیح سرکار جی سنت شریعت متحرات عمل کرائی دا ہنت اللہ جا کامل اکمل ولی کرائی دا ہنت فَدْخُلِ فِي عِبَادِ وَدْخُلِ جَنَّتِ یعنی اللہ وارن جی رفاقت سائیں اللہ وارن جی دوستی سائیں جنتم ملدی انہیں جنت نملدی اللہ وارا پانجی نظر لگاؤن سا گناہ گارن کے خرید کرے گناہ گارن کے محمدی رنگ میں رنگے محمدی رنگ میں رنگے چھا مارز کیا تو محمدی رنگ میں رزے رنگے تو سرکار مدینہ شہنشاہ مدینہ جانے محمدی پلیٹ فارم دے پہنچائی یو کہ بیو نمبر ملہ مولوی میں کمال لاہے ہو دو یو اللہ تعالیٰ کمال یو رکھن ہوا ہے تو پہنچے کامل اکمل ولین میں یو کمال رکھن ہوا ہے وہ مثال دوں جیسا موہ تو اسا جا کامل اکولا موشد کہیں رستے کھاں گزر تھی دوا بازار کھاں گزر تھی دوا تو تے فقیر ہے اعلان نہن کرے ادار تو مرشد کریمن جی آمد دیتے پر اللہ تعالیٰ انہوں نے گناہ گارن جی دلن میں خیال رجھنوا تو اچھے وچھے موجو مقبول بانو وہ جو کامل اکمل ولی اچھے ہو تھو پھلانے رسے سا اتھے ولی تواب پہچو یعنی اللہ جے کامل اکمل ولی جی دربار میں پہچن کیونکہ پہنچوں کو ارادوں نہ ہے ہونے یا اللہ جی رضا اللہ جی بھرے ہونے اللہ پہنچے پیارن جا معاملہ حل فرمائی دعا پیارن جا معاملہ اللہ تعالیٰ پان اٹھائی دعا تو انہوں کی اللہ جے پیارن کی چون جی کا ضرورتی نہ ہے ہوتی چون جی کا ضرورتی نہ ہے ہوتی چارز کیم نہ مرشدن کریم جو گزر تھی دعا تب وہ گناہ گار جن کی خبر ہی نہ ہے ہوتی تو تے پہنچی ویندان تو وری جنے گناہ گارن تے مرشدن کریمن جی نظر پہنچن دیا نظر پہنچن سا گناہ گارن جو دلیوں انہوں نظر سا خس جیوی دیو ایو اللہ جے کامل یا اللہ جے کامل اکمل ولی جی نشانی یہ سب نشانیوں انہ دور میں یہ سب خوبی اللہ تعالیٰ ہنہ دور میں رکھیوں آئین تا اسائیں تمہاں جے کاملہ اکملہ برشدہ میں رکھیوں فدخلی فی عبادی ودخلی جنتی
سرکار جی بھی حدیث ہے سرکار فرمائن تھا ان ابی ہریرہ تھا کالا سوئلہ قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اكثر ما يدخل الناس الجنه فقال تقوى الله فقال تقوى الله وحسن الخلق وسئل ان اكثر ما يدخل الناس النار فقال فقال الفم والفرج شارد کیم تا یہ جنت نہ ملدی سرکار فرمائن تھا سرکار جی حدیث ہے روایت ہے ابو ہریرہ کا بیان کرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کا سوال کیا وہ سرکار جی خدمت میں عرض کیا ہوئے سوال کیا ہوئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیڑا اعمال آہن وہ کیڑا عمل آہن جے کے گھنن مانن کی جنت میں وٹھی ملا سرکار خدمت میں عرض کیا جڑی در میں آیت کریمہ تلاوت کی فدخلی فی عبادی ودخل جنتی سرکار خدمت میں عرض کیا ہو یا رسول اللہ وہ کیڑا عمل آہن جے کے گھنن مانن کے جنت میں وٹھی ملا سرکار فرمائے اللہ تعالیٰ جو خوف اللہ تعالیٰ جو خوف تقوی سرکار فرمائے سٹھا اخلاق جنت میں وٹھی ویدا اللہ اللہ مسجد کریم انجام دا